اور نیکسٹ پروگرام ہم دور جہالت کو اس کے اینکرنگ کے لیے فیضا مائک پر فیضا کلاس نائنتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرات گرامی. جہالت غم ہے, برائی ہے, اندھیرا ہے, فتنہ ہے. تعلیم روشنی ہے, اجالا ہے, خوشحالی ہے, بھلائی ہے. اس موضوع پر ایک نظم پیش کرنے کے لیے میں دعوت دیتی ہوں فضا خان کو کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے ہم سامعین کو نوازیں. ہم دور جہالت کو دنیا سے مٹا دیں گے, ہم دور جہالت کو دنیا سے مٹا دیں گے. یہ آگ ہے تعلیمی ہر دل میں لگا دیں گے, یہ شمع وہی ہے ہر گھر میں جلا دیں گے. فضا خان ڈائس پر. السلام علیکم. ہم دور جہالت کو دنیا سے مٹا دیں گے, ہم دور جہالت کو دنیا سے مٹا دیں گے. یہ آگ ہے زوردار تالیاں ان کے حوصلے کے لیے, ان کے جذبے کے لیے. اور ایک بار پھر سے میں یہاں پر تمام مہمانان اور ذمہ داران کا استقبال کرتا ہوں. جناب حاجی اکرم خان صاحب ناظم رفیع العلوم یہاں تشریف رکھتے ہیں, شوکت علی خان صاحب یہاں تشریف رکھتے ہیں, جناب لیاقت علی خان صاحب, اور بھی تمام مہمانان ہمارے بہت ہی محترم
مہمانان یہاں پر تشریف رکھتے ہیں، ہم آپ سب کا تہہ دل سے استقبال کرتے ہیں، سواگت کرتے ہیں۔